الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني
يستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اس آیت کا ترجمہ ہے کہ اور جب میرے بندے تجھ سے میرے متعلق سوال کریں تو یقیناً میں قریب ہوں, میں دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے, بس چاہیے کہ وہ بھی میری بات پر لبیک کہیں اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت پائیں. دنیا کو آج جتنی خدا کی طرف جھکنے کی ضرورت ہے اتنا ہی یہ خدا سے دور جا رہی ہے. یعنی اس دنیا میں بسنے والا انسان جو اشرف المخلوقات کہلاتا ہے, اسے جس قدر دنیا کے فسادوں اور ابتلاؤں سے بچنے کے لیے اور پھر اپنی آگ پر سنوارنے کے لیے خدا تعالیٰ سے تعلق جوڑنے کی ضرورت ہے, اسی قدر اس تعلق میں کمی ہو رہی ہے. خدا سے تعلق جوڑنے کا دعویٰ کرنے والے بھی ان لوازمات کی طرف توجہ نہیں دے رہے, یا دینے کی کوشش نہیں کر رہے, یا ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ خدا سے تعلق جوڑنے کے لیے صرف ظاہری ایمان اور ظاہری عبادت ہی کافی نہیں بلکہ اس روح کی تلاش کی ضرورت ہے جو ایمان اور عبادات کی گہرائی تک لے جاتی ہے. یہ تو حال ہے ایمان کا دعویٰ کرنے والوں اور اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑنے کا دعویٰ کرنے والوں کا. لیکن ایک بہت بڑا طبقہ ہے دنیا کا, تقریباً 3/4 آبادی, جس نے یا تو خدا تعالیٰ کے مقابلے پر شریک کھڑے کر کے اپنے آپ کو شرک میں مبتلا کیا ہوا ہے, یا پھر خدا کی ہستی پر یقین ہی نہیں ہے, خدا کے وجود کے ہی انکاری ہیں. اور نہ صرف آپ خود انکاری ہیں بلکہ ایک دنیا کو بھی گمراہ کرنے کے لیے کوئی دقیقہ نہیں چھوڑ رہے. لیکن اس تمام صورتحال میں ایک چھوٹا سا طبقہ ایسا بھی ہے جو اللہ تعالیٰ کے وعدے پر یقین کرنے والا, اس پر ایمان رکھنے والا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے پورا ہونے اور اللہ تعالیٰ کے آپ سے وعدوں کے پورا ہونے کی تصدیق کرنے والا ہے. جو اس بات پر یقین کرتا ہے اور رکھتا ہے کہ اس زمانے میں جب دنیا اپنے پیدا کرنے والے اور اس زمین و آسمان کے خالق کو بھول رہی ہے, یا اس کی ہستی کا مکمل فہم و ادراک نہیں رکھتی, اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کے اظہار کے لیے زمانے کو فساد کی حالت سے نکالنے کے لیے, بندے کو خدا کے قریب کرنے کے لیے ایک امام زمان کو بھیجا. اور یہ طبقہ یا گروہ یا جماعت اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم احمدیوں کا ہے. لیکن کیا اس پر ایمان اور اس یقین پر قائم ہو جانا کہ اللہ تعالیٰ نے بھیجنے والے کو بھیج دیا کافی ہے, اور اب وہ آنے والا یا اس کے چند حواری ہی خالق و مخلوق کا تعلق جوڑنے اور دنیا کے فسادوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے؟ اگر ہم احمدیوں کی یہ سوچ ہے تو ہماری سوچ بھی ان لوگوں کے قریب ہے جو صرف ایمان لانے کا دعویٰ کرنے والے اور عبادتوں کا دعویٰ کرنے والے ہیں لیکن عمل سے دور ہیں.
अगर हमारी अपनी हालतों पर नज़र नहीं, अगर हम अपने खुदा से ज़िंदा ताल्लुक़ पैदा करने वाले नहीं, अगर हम अपनी नस्लों और अपने माहौल को इस आने वाले के पैगाम से रूशनास करवाने वाले नहीं और उससे आगाही दिलवाने वाले नहीं, तो फिर हमने भी पाकर खो दिया। हमने दुनिया की दुश्मनियाँ भी मोल ली और ख़ुदा को भी ना पाया। बस अहमदी होने के बाद हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलातुस्सलाम की बैत में आने के बाद उस रूह को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करनी होगी जो एक हकीकी अब्दे रहमान में होनी चाहिए। उन मायारों को हासिल करने की कोशिश करनी होगी जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा करने आए थे और जिनके उम्मत के अंदर से निकल जाने की खबर जब अल्लाह ताला ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी, तो आपको उम्मत के बारे में फ़िक्र पैदा हुई। तब अल्लाह ताला ने आपको परेशान देखते हुए और आपकी दुआओं को उम्मत के हक़ में कबूल करते हुए फरमाया, व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहकु बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम, और इनके सिवाय एक दूसरे कौम भी है जो अभी तक इनसे मिली नहीं और वो गालिब और हिकमत वाला है। बस अल्लाह ताला ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशानी ये कहकर दूर फरमा दी कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह अल्लाह ताला ने उस जाहिल और मुशरिक कौम को बाखुदा इंसान बना दिया था, जिस तरह अय्याशियों में पड़े हुए और ख़ुदा के वजूद से बेबहरा इबादतों के मायार हासिल करने वाले बन गए, इसी तरह उम्मत के बिगड़ने के बावजूद आखरीन में तेरा एक आशिक सादिक पैदा करके फिर उसके ज़रिए वो इबादुर्रहमान बनाऊँगा जो फिर मेरी बंदगी का हक़ अदा करने वाले होंगे। बस ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गो एक आर्जी जवाल तो होगा, लेकिन गालिब और हिकमत वाले खुदा ने यह फ़ैसला कर रखा है कि अब दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तमाम इंसानियत के लिए निजात का दीन है। अब दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही दुनिया के फसादों को दूर करने के लिए आखिरी उम्मीदगाह और इलाज है। अब इस दीन ने ही अपनी खूबसूरती दिखाकर दुनिया के दीनों पर ग़ालिब आना है। अब अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जोड़ने के लिए मसीह मोहम्मदी और उसके मानने वालों ने ही किरदार अदा करना है। बस अल्लाह ताला जो रब्बुल आलमीन है, उसने अशरफुल मखलूकात को ज़ाया होने से बचाने के लिए, खैर उम्मत को उसका मुकाम दिलाने के लिए ये सम्मान फरमाया है और आइंदा फरमाता रहेगा। ये तसल्ली दिलाई आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये अशर के साथ आएगा जो फिर दीन को कायम करेगा दुनिया में। लेकिन आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल से ही ये आने वाला मसीह मौऊद आएगा। हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलातो वसलाम एक जगह रब्बुल आलमीन की रबूबियत का बयान करते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अपने कौल रब्बुल आलमीन में इस तरफ इशारा फरमाया है कि वह हर चीज़ का खालिक है,
اور جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے وہ سب اسی کی طرف سے ہے، اور اس زمین پر جو بھی ہدایت یافتہ جماعتیں یا گمراہ اور خطا کار گروہ پائے جاتے ہیں وہ سب عالمین میں شامل ہیں۔ کبھی گمراہی، کفر، فسق اور اعتدال کو ترک کرنے کا عالم بڑھ جاتا ہے، یہاں تک کہ زمین ظلم و جور سے بھر جاتی ہے اور لوگ خدائے ذوالجلال کے راستوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ نہ وہ عبودیت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں، نہ ربوبیت کا حق ادا کرتے ہیں۔ زمانہ ایک تاریک رات کی طرح ہو جاتے ہیں اور دین اس مصیبت کے نیچے روندا جاتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک اور عالم لے آتا ہے، تب یہ زمین ایک دوسری زمین سے بدل جاتی ہے اور ایک نئی تقدیر آسمان سے نازل ہوتی ہے، اور لوگوں کو عارف دل یعنی پہچاننے والے دل اور خدا تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے ناطق زبانیں، بولنے والی زبانیں عطا ہوتی ہیں۔ بس وہ اپنے نفوس کو خدا تعالیٰ کے حضور ایک پامال راستے کی طرح بنا لیتے ہیں اور خوف اور امید کے ساتھ اس کی طرف آتے ہیں، ایسی نگاہ کے ساتھ جو حیا کی وجہ سے نیچی ہوتی ہیں، اور ایسے چہروں کے ساتھ جو قبلہ حاجات کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اس طرف متوجہ ہوتے ہیں جہاں سے ان کی حاجتیں پوری ہونی ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور بندگی میں ایسی محبت کے ساتھ جو بلندی کی چوٹی کو دستک دے رہی ہوتی ہے۔ ایسی دقتوں، ایسے وقتوں میں ان لوگوں کی سخت ضرورت ہوتی ہے جب معاملہ گمراہی کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے اور حالت کے بدل جانے سے لوگ درندوں اور چوپاؤں کی طرح ہو جاتے ہیں، تو اس وقت رحمت الہی اور عنایت ازلی تقاضا کرتی ہے کہ آسمان میں ایسا وجود پیدا کیا جائے جو تاریکی کو دور کرے، اور ابلیس نے جو عمارتیں تعمیر کی ہیں اور خیمے لگائے ہیں انہیں منہدم کر دے۔ تب خدا رحمان کی طرف سے ایک امام نازل ہوتا ہے تاکہ وہ شیطانی لشکروں کا مقابلہ کرے، اور یہ دونوں رحمانی اور شیطانی لشکر برسرے پیکار رہتے ہیں، اور ان کو وہی دیکھتا ہے جس کو دو آنکھیں عطا کی گئی ہیں، یہاں تک کہ باطل کی گردنوں میں توک پڑ جاتے ہیں اور امور باطلہ کی سراب نما دلیلیں معدوم ہو جاتی ہیں۔ بس وہ امام دشمنوں پر غالب اور ہدایت یافتہ گروہ کا مددگار رہتا ہے، ہدایت کے علم بلند کرتا ہے اور پرہیزگاری کے اوقات و اجتماعات کو زندہ کرنے والا ہوتا ہے، یہاں تک کہ لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ اس نے کفر کے سرغنوں کو قید کر دیا ہے اور ان کی مشکیں کستی ہیں، اور اس نے جھوٹ اور فریب کے درندوں کو گرفتار کر لیا ہے اور ان کی گردنوں میں توک ڈال دیے ہیں، اور اس نے بدعات کی عمارتوں کو گرا دیا ہے اور ان کے گنبدوں کو توڑ پھوڑ دیا ہے۔ یہ عظیم انقلاب جس کا آپ علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آ گیا، ذکر بیان فرما رہے ہیں آپ، تو کیا یہ عارضی انقلاب تھا؟ یہ وقتی عالم تھا جو پیدا ہوا جبکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خاتم الانبیاء تھے، آپ کا زمانہ تو تا قیامت قائم رہنے والا زمانہ ہے، آپ کی امت تو تا قیامت فتح یاب رہنے والی امت ہے، اور آپ نبی ہیں اس امت کے۔ بس جیسا کہ میں نے کہا، اللہ تعالیٰ نے اس انقلاب کے جاری رہنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی تھی کہ ایک آئندہ زمانے میں ایک آدمی آئے گا۔ اس بات کو کھولتے ہوئے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام پھر آگے فرماتے ہیں، پھر اللہ پاک ذات نے اپنے قول رب العالمین میں یہ اشارہ فرمایا ہے کہ وہ ہر چیز کا خالق ہے اور آسمانوں اور زمینوں میں اسی کی حمد ہوتی ہے، اور پھر حمد کرنے والے ہمیشہ اس کی حمد میں لگے رہتے ہیں اور اپنی یاد خدا میں محو رہتے ہیں، اور کوئی چیز ایسی نہیں مگر ہر وقت اس کی تسبیح و تحمید کرتی رہتی ہے، اور جب اس کا کوئی بندہ اپنی خواہشات کا چولہا اتار پھینکتا ہے، اپنے جذبات سے الگ ہو جاتا ہے،
اللہ تعالیٰ اور اس کی راہوں اور اس کی عبادات میں فنا ہو جاتا ہے، اپنے اس رب کو پہچان لیتا ہے جس نے اپنی عنایات سے اس کی پرورش کی، وہ اپنی تمام اوقات میں اس کی حمد کرتا ہے اور اپنے پورے دل بلکہ اپنے وجود کے تمام ذرات سے اس سے محبت کرتا ہے، تو اس وقت وہ شخص عالمین میں سے ایک عالم بن جاتا ہے۔ اسی لیے عالم العالمین کی کتاب قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام امت رکھا گیا، اور عالمین سے ایک عالم وہ بھی ہے جس میں حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے۔ ایک اور عالم وہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے طالبوں پر رحم کر کے آخری زمانے میں مومنوں کے ایک دوسرے گروہ کو پیدا کرے گا۔ اسی کی طرف اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام لہو الحمد فی الاولی والآخرہ میں اشارہ فرمایا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے دو احمدوں کا ذکر فرمایا ہے، ذکر فرما کر ہر دو کو اپنی بے پایا نعمتوں میں شمار کیا ہے۔ ان میں سے پہلے احمد تو ہمارے نبی احمد مصطفیٰ اور رسول مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور دوسرا احمد احمد آخر الزمان ہے جس کا نام محسن خدا کی طرف سے مسیح اور مہدی بھی رکھا گیا ہے۔ یہ نقطہ میں نے خدا تعالیٰ کے قول الحمدللہ رب العالمین سے اخذ کیا ہے، بس ہر غور و فکر کرنے والے کو غور کرنا چاہیے۔ یہ آپ کی عربی کتاب ہے اعجاز المسیح، اس کا یہ حوالہ ہے، دونوں حوالے اس کے ہیں۔ بس عبد کامل کی کامل پیروی اور اس سے اس کے عشق و محبت کی انتہا کی وجہ سے اپنی خواہشات کا چولہا اتار پھینکنے کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کی ذات میں فنا ہو جانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آخری زمانے میں مسیح موعود کو مبعوث فرمایا، جنہوں نے پھر ہمیں اللہ تعالیٰ سے عشق و وفا اور عبودیت کے راستے دکھائے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وہ انقلاب پیدا فرمایا کہ خدا تعالیٰ کے منکر اور مشرق باخدا انسان بن گئے، اور پھر انہوں نے دنیا کو بھی پیغام دے کر قوموں اور ملکوں کو خدا واحد و یگانہ کا عبادت گزار بنا دیا۔ لیکن پھر خدا تعالیٰ کو بھولنے اور دنیا داری میں پڑنے کی وجہ سے، اپنے مقصد پیدائش کو بھول کر اللہ تعالیٰ کے انعامات سے محروم کر دیے گئے۔ بے شک اس اندھیرے دور میں بھی کہیں کہیں اس روحانی نظام کے تسلسل کو قائم رکھنے کے لیے مقامی طور پر اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو کھڑا کرتا رہا، لیکن وہ جاؤ حشمت، وہ ساکھ جو مسلمانوں کی تھی، وہ تعلق باللہ جو ابتدائے اسلام میں عموماً نظر آتا تھا، وہ غائب ہو گیا۔ بس اب احمد ثانی کے ذریعے سے رب العالمین نے جو انقلاب پیدا کرنے کا اعلان فرمایا ہے، اسے آپ علیہ السلام کے ماننے والوں نے جاری رکھنا ہے، اور جو جاری رکھنے والے ہیں وہی حقیقت میں آپ کے ماننے والے ہیں۔ عبد الرحمن بننا ہے، اور عبد الرحمن اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہوئے بنانے ہیں، تبھی ہم آج دوسرے مسلمانوں سے مختلف کہلانے کا حق رکھتے ہیں۔ ورنہ جیسا کہ میں نے کہا، صرف ایمان کا دعویٰ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے ہم دوسروں سے اپنے آپ کو ممتاز سمجھیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور اسلام کی نشأت ثانیہ کا عظیم کام کر گئے، آپ علیہ السلام کے صحابہ میں سے وہ عباد الرحمن پیدا ہوئے جو صاحب رویا و کشوف تھے، وہ لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے عبد بننے کا حق ادا کیا۔ بس گو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہی آخرین کی پیشگوئی پوری ہوئی، پھر آپ کے صحابہ کو مقام ملا جو
جس نے ان کو پہلوں سے ملایا، لیکن اب یہ نظام اور جماعت کی ترقیات کی پیشگوئیاں تا قیامت ہیں۔ ہم جب بڑے فخر سے اس کا ذکر کرتے ہیں تو صرف ذکر کافی نہیں، ہمیں اس انقلاب کا حصہ بننے کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو بھی سمجھنا ہوگا۔ صرف اپنے بزرگوں کے حالات پر ہم خوش نہیں ہو سکتے، ہمیں اس تسلسل کو بھی قائم رکھنے کی ضرورت ہے جو انقلاب کی صورت میں صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگیوں میں ہمیں نظر آتا ہے۔ آج دنیا کو آفات سے بچانے اور اس کا خدا سے تعلق جوڑنے کی ذمہ داری ہر احمدی پر ہے۔ بس اس کے لیے ہم جب تک انفرادی اور اجتماعی کوشش نہیں کریں گے، ہر ایک اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اپنے فرائض ادا کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، ہم احمد ثانی کے حقیقی ماننے والوں میں شامل ہونے والے نہیں کہلا سکتے، اور یہ ذمہ داری ادا نہیں کر سکتے جب تک ہم اپنی عبادتوں کے اعلیٰ معیار قائم نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے وہ عبادت بننے کی کوشش نہیں کرتے جو فل یستجیب لی کا عملی مظاہرہ کرنے والے ہیں، جو والیوم نوبی کی عملی تصویر بنتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ہماری حالتوں کو سنوارنے کے لیے ایک اور رمضان المبارک سے گزرنے کا ہمیں موقع عطا فرمایا، جس میں خدا کا قرب پانے، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر لبیک کہنے، ایمان میں ترقی کرنے کے راستے مزید کھل جاتے ہیں۔ بس ہم میں سے خوش قسمت ہوں گے وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے پیار سے کہے گئے اس لفظ عبادی یعنی میرے بندے کا اس رمضان میں اعزاز پانے والے ہوں۔ ہم ایک شوق، ایک لگن سے اللہ تعالیٰ کے قرب کے حصول کی کوشش کرنے والے ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ ماہ تنویر قلب کے لیے عمدہ مہینہ ہے۔ فرمایا، صلاۃ تزکیہ نفس کرتی ہے اور صوم تجلی قلب، دلوں کو روشنی بخشنے کے لیے یہ مہینہ بڑا اعلیٰ مہینہ ہے۔ اس مہینے کی کیوں اعلیٰ ہے؟ اس کی آزادی حیثیت تو کوئی نہیں ہے، جس طرح باقی مہینے ہیں 29 یا 30 دن کے، یہ مہینہ بھی ہے۔ مہینہ اس لیے عمدہ مہینہ ہے کہ اس میں دو عبادتوں کے اکٹھا کرنے کا موقع مل اکٹھا کیا خدا تعالیٰ نے، اور اپنے بندوں کو یہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، یہ موقع دیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، تزکیہ نفس سے مراد یہ ہے کہ نفس امارہ کی شہوات سے بودھ حاصل ہو جائے، دوری ہو جائے، اور تجلی قلب سے مراد یہ ہے کہ کشف کا دروازہ اس پر کھلے کہ خدا کو دیکھ لے۔ بس یہ ہمارا وہ مقصود ہے جسے ہمیں حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ رمضان میں دو ہی باتیں جمع ہو گئیں، جیسا کہ میں نے کہا، نماز بھی اور روزہ بھی۔ بس رمضان میں اپنی نمازوں کی بھی خاص حالت بنانے کی ضرورت ہے، جس سے ایسا تزکیہ حاصل ہو جو نفس کی برائیوں اور شہوات سے اتنا دور کر دے کہ پھر ہم فإنی قریب کی آواز سن سکیں۔ ہماری نمازیں، ہمارے روزے صرف رمضان کے مہینے تک ہی محدود رہنے کے جوش میں نہ ہوں، بلکہ اس نیت سے ہوں کہ جو تبدیلی ہم نے پیدا کرنی ہے اسے دائمی بنانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ارشادات پر ہمیشہ لبیک کہنے والا رہنا ہے، اپنے ایمانوں کو مزید سیکل کرنا ہے۔ یہ سب کچھ یہ سوچ کر کرنا ہے کہ آج ہماری بقا بھی اس میں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے
حقیقی بندے بنیں اور دنیا کی بقا بھی ہم سے وابستہ ہے. ہم خود اندھیروں میں ہوں گے تو دنیا کو کیا راستہ دکھائیں گے؟ ہم خود عبادی کے لفظ کی گہرائی سے ناآشنا ہوں گے تو دوسروں کو عباد اللہ بننے کے لیے کیا رہنمائی کریں گے؟ جیسا کہ میں نے کہا، اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کام کے آگے بڑھانے کے لیے بھیجا ہے جس کو لے کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے. بس جو سوال اللہ کے بندوں نے، ان بندوں نے جو اللہ تعالیٰ کو پانے کی خواہش رکھتے تھے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا، وہی سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق سے دنیا نے کیا اور آپ نے ان کو اصلاح کا طریق بتایا، اللہ تعالیٰ کا قرب پانے کا طریق بتایا اور ایک جماعت اپنے گرد گرد جمع کر لی. اور یہی سوال مومنین کی جماعت سے آج دنیا کا ہے. بس مومنین کی جماعت اس وقت اس کا صحیح جواب دے سکتی ہے جب جماعت کا ہر فرد اس معیار کو حاصل کرنے والا ہو جو لبیک کہنے والوں اور ایمان لانے والوں کا ہونا چاہیے، ایمان میں ترقی کرنے والوں کا ہونا چاہیے، جب ہماری پکاروں کے بھی خدا تعالیٰ جواب دے رہا ہوگا، جب ہمیں فعینی قریب کا صحیح ادراک حاصل ہوگا. آج دنیا میں ہر جگہ فساد ہی فساد نظر آ رہا ہے، مشرق ہو یا مغرب، مسلمان ممالک ہوں یا عیسائی ترقی یافتہ ممالک، ایک بے چینی نے دنیا کو گھیرا ہوا. اب گزشتہ دنوں ہی نہیں، اسی ملک میں جو توڑ پھوڑ اور بے چینی کا اظہار کیا گیا ہے، اس نے ان لوگوں کی بھی آنکھیں کھول دی ہیں کہ صرف غریب ملکوں کا ہی خطرے میں نہیں ہے امن، ان لوگوں کا بھی امن خطرے میں ہے. بس اس کا ایک ہی علاج ہے کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ کا اب بنایا جائے. لیکن کس طرح؟ ہمارے پاس تو کوئی طاقت نہیں ہے اور نہ ہی کسی دنیاوی طاقت کے ذریعے سے خدا تعالیٰ کی پہچان کروائی جا سکتی ہے. دنیا کی حالت کو سنوارنے کے لیے صرف ایک ہی طریقہ ہے جو اس زمانے کے امام نے ہمیں بتایا ہے کہ جہاں اس امن کا پیغام پہنچاؤ، وہاں دعاؤں سے اللہ تعالیٰ کی مدد بھی چاہو، دعاؤں کی طرف زیادہ زور دو. جہاں کوششیں کرو وہاں دعاؤں پر کوششوں سے زیادہ انحصار کرو. لیکن جیسا کہ پہلے بھی میں نے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور دعاؤں کی قبولیت انہیں ہی ملتی ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے والے اور اللہ پر اپنے ایمان کو مضبوط کرنے والے ہیں. دعاؤں کی قبولیت کے جو بعض طریق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتائے ہیں، ان میں سے بعض کو مختصر میں پیش کرتا ہوں. وہ کون سی باتیں ہیں جن پر لبیک کہلا کر لبیک کہہ کر اللہ تعالیٰ دعاؤں کے سننے، یا لبیک کہلوا کر اللہ تعالیٰ دعاؤں کے سننے اور جواب دینے کا فرماتا ہے؟ وہ کس قسم کا ایمان ہے جو ہدایت کے راستوں کی طرف رہنمائی کرتے ہوئے بندے اور خدا کے تعلق کو مضبوط کرتا ہے؟ ایک شرط جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی ہے یہ ہے کہ تقویٰ پر چلنے والا ہو انسان، خدا تعالیٰ کا خوف اور خشیت ہر وقت اس کے سامنے رہے، ہر وقت یہ سامنے رہے کہ خدا تعالیٰ مجھے ہر وقت دیکھ رہا ہے، میرا ہر حرکت و سکون اس کے سامنے ہے، میرا کوئی عمل ایسا نہیں ہونا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہو. جسمانی اعضاء بھی خدا تعالیٰ کے حکموں کے مطابق عمل کرنے والے ہیں اور تمام اخلاق اور مخلوق سے تعلق بھی خدا تعالیٰ کے حکموں کے مطابق ہو. اور یہی اصل تقویٰ ہے.
انسان کے اپنا آنکھ کان ناک زبان ہاتھ پاؤں سب وہ حرکت کر رہے ہوں جو خدا تعالیٰ کو پسندیدہ ہیں. اور یہ اس وقت ہو سکتا ہے جو خدا تعالیٰ کے وجود پر کامل یقین. آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے وجود پر کامل یقین پیدا کرو. اس لیے حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اہم بات یہ بھی فرمائی کہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے خدا تعالیٰ کے وجود پر کامل یقین ضروری ہے. پھر اس بات پر یقین کہ اگر خدا تعالیٰ ہے اور یہ زمین و آسمان اور یہ کائنات اور تمام کائناتیں اور ہر وہ چیز جس کا ہمیں علم ہے یا نہیں, اس کا پیدا کرنے والا خدا ہے, اور صرف پیدا کرنے والا ہی نہیں وہ تمام قدرتوں کا مالک بھی ہے, وہ تمام طاقتوں اور قدرتوں کا سرچشمہ بھی ہے, وہ قدرت رکھتا ہے کہ جس چیز کو پیدا کیا اس کو فنا بھی کر سکے, وہ قدرت رکھتا ہے جس چیز کو چاہے وہ پیدا کر دے, وہ زندگی دینے والا بھی ہے اور موت دینے والا بھی ہے, مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور زندوں کو مارنے والا ہے. اور دعاؤں کے ذریعے سے وہ ایسا انقلاب پیدا کرنے والا ہے جو مردوں میں نئی روح پھونک دیتی ہیں. اور تب یہ ایمان ہوگا کہ وہ سب قدرت رکھتا ہے کہ وہ ہماری دعاؤں کو سن کر قبول کرے, اور وہ کرتا ہے ان دعاؤں کو جسے وہ بہتر سمجھتا ہے. آپ نے فرمایا کہ ان دعاؤں کو سن کر قبول کرتا ہے جسے وہ بہتر سمجھتا ہے. پھر دعا کے لوازمات میں سے یہ بھی لازمی امر ہے کہ اس میں رقت ہو. جب دعا کی جائے صرف زبانی تھوڑے سے الفاظ دہرا کر نماز سے ہو یا دعاؤں سے فارغ نہ ہو جاؤ, بلکہ ایک رقت ہو, ایک سوز ہو, دل پگھل جائے اور آنکھوں سے آنسو رواں ہوں, جو اس سوچ کے ساتھ بہہ رہے ہوں کہ خدا تعالیٰ ہی وہ آخری سہارا ہے جو میری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. ایک اضطراب کی کیفیت طاری ہو جائے, ایک بے قراری ہو کہ یہ آخری سہارا ہے, اگر یہ ختم ہو گیا تو میری دنیا و آخرت برباد ہو جائے گی. انہوں نے فرمایا کہ یہ حالت ہونی چاہیے تمہاری دعاؤں کی. پھر ایک شرط دعا کی قبولیت کی عاجزی ہے. یہ عاجزی ہی ہے جو خدا تعالیٰ قریب کرتی ہے. اس لیے ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, بدتر بنو ہر ایک سے اپنے خیال میں, شاید کہ اس سے دخل ہو دار الوصال میں. کہ اپنی عاجزی کی انتہا تک پہنچو گے, اپنے آپ کو کم تر سمجھو گے, اپنے نفس کو ہر قسم کے تکبر سے پاک کرو گے, تب ہی خدا تعالیٰ کے ساتھ تعلق پیدا ہونے کا تعلق کا امکان پیدا ہو سکتا ہے. ورنہ متکبر کا خدا تعالیٰ کے سے قرب کا کوئی امکان نہیں ہے. اور جب خدا تعالیٰ کا وصل اور قرب میسر نہیں تو پھر دعاؤں کی قبولیت بھی نہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ جو دعا عاجزی, اضطراب اور شکستہ دلی سے بھری ہوئی ہو وہ خدا تعالیٰ کے فضل کو کھینچ لاتی ہے اور قبول ہو کر اصل مقصد تک پہنچاتی ہے. مگر مشکل یہ ہے کہ یہ بھی خدا تعالیٰ کے فضل کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی. فرمایا کہ اصل اور حقیقی دعا کے واسطے بھی دعا ہی کی ضرورت ہے. انسان مسلسل دعا کرتا رہے کہ مجھے دعاؤں کی توفیق بھی ملے, یعنی مقبول دعاؤں کی توفیق ملنے کے لیے بھی دعاؤں ہی کی ضرورت ہے. بس جب یہ سوچ ہوگی تو پھر دعاؤں سے غفلت اور ان اعمال سے دوری کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جن اعمال کے کرنے اور قرب الہی کا ذریعہ بننے کا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. آپ علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے جو دروازہ اپنی مخلوق کی بھلائی کے لیے کھولا ہے وہ ایک ہی ہے, یعنی دعا. جب کوئی شخص بکا و زاری سے اس دروازے میں داخل ہوتا ہے
تو وہ مولا کریم اس کو پاکیزگی اور طہارت کی چادر پہنا دیتا ہے اور اپنی عظمت کا غلبہ اس پر اس قدر کر دیتا ہے کہ بے جا کاموں اور ناکارہ حرکتوں سے وہ کوسوں بھاگ جاتا ہے۔ بس خوش قسمت ہیں وہ جو بکاؤ زاری سے اپنے دلوں کو پاک کرتے ہوئے، دنیا کی لغویات سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے ان مقربوں میں سے ہو جاتے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اپنی عظمت کا غلبہ فرما دیتا ہے، ان کو برائیوں سے دور کر دیتا ہے۔ لیکن اس مقام کو حاصل کرنے کے لیے بھی کوشش پہلے انسان کو ہی کرنی پڑتی ہے، اسی کو اللہ تعالیٰ کے حضور جھکنا پڑتا ہے۔ یہی قانون قدرت ہے، یہی اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، قانون شریعت ہے، اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے۔ پھر دعاؤں کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکموں میں سے ایک اہم حکم یہ ہے، اس کا پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے، تو اللہ تعالیٰ اور بندوں کے حقوق ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس بارے میں فرماتے ہیں کہ تم ایسے ہو جاؤ کہ نہ مخلوق کا حق تم پر باقی رہے نہ خدا کا۔ یاد رکھو، جو مخلوق کا حق دباتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوگی، کیونکہ وہ ظالم ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا رحم اس شخص پر جو امن کی حالت میں اس طرح ڈرتا ہے جس طرح کسی پر مصیبت وارد ہوتی ہو تو وہ ڈرے۔ امن کی حالت میں اس طرح ڈرتا ہے جس طرح کسی پر مصیبت وارد ہوتی ہو تو وہ ڈرے۔ جو امن کے وقت خدا کو نہیں بھلاتا، خدا اسے مصیبت کے وقت میں نہیں بھلاتا۔ اور جو امن کے زمانے کو عیش میں بسر کرتا ہے اور مصیبت کے وقت میں دعائیں کرنے لگتا ہے تو اس کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتیں۔ بس فرمایا کہ امن کی حالت میں بھی تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ رکھنی چاہیے، اسے دعائیں کرنی چاہیے، یہی دعاؤں کی قبولیت کا راز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب کہا ہے نا میری بات مانو، تو یہ ان باتوں میں سے بات ہے کہ ہر حالت میں اسے دعائیں مانگتے رہو، صرف رمضان کے مہینے میں نہیں، کسی مشکل کے وقت میں نہیں، کسی مصیبت کی گھڑی میں نہیں، بلکہ ہر امن اور سلامتی کے وقت میں بھی، عام حالات میں بھی اللہ تعالیٰ کے حضور جھکنا ضروری ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں، دعاؤں کی قبولیت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرے۔ اگر بدیوں سے نہیں بچ سکتا اور خدا تعالیٰ کی حدود کو توڑتا ہے تو دعاؤں میں کوئی اثر نہیں ہوتا۔ بس جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فلیستجیبوا لی، کہ وہ میری بات پر لبیک کہیں، تو ان تمام باتوں کی تلاش کرنی ہوگی جن کے کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، تاکہ ان کو بجا لا کر اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو، اور تمام ان باتوں کو تلاش کر کے ان باتوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہوگی جن سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اور قرآن کریم میں یہ احکام سینکڑوں کی تعداد میں ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی عظمت اپنے دلوں میں بٹھاؤ اور اس کے جلال کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھو، اور یاد رکھو کہ قرآن کریم میں 500 کے قریب حکم ہیں، اور اس نے تمہارے ہر یک عضو اور ہر یک قوت اور ہر یک وضع اور ہر یک حالت اور ہر ایک عمر اور ہر یک مرتبہ و فہم، مرتبہ فہم اور مرتبہ فطرت اور مرتبہ سلوک اور مرتبہ انفراد اور اجتماع کے لحاظ سے ایک نورانی دعوت تمہاری کی ہے، سو تم اس دعوت کو شکر کے ساتھ قبول کرو، اور جس قدر کھانے تمہارے لیے تیار کیے گئے ہیں وہ سارے کھاؤ اور سب سے فائدہ حاصل کرو۔ جو شخص ان سب حکموں میں سے ایک کو بھی ٹالتا ہے، میں سچ سچ کہتا ہوں کہ وہ عدالت کے دن مواخذے کا لائق ہوگا۔ اگر نجات چاہتے ہو تو دین العجائز اختیار کرو اور مسکینی سے قرآن کریم کا جوا اپنی گردنوں پر اٹھاؤ۔ دین العجائز یہی ہے، جو احکامات ہیں ان پر جس حد تک عمل ہو سکتا ہے کرو، اس کے آگے پھر ترقی کرو گے تو آگے پھر اگلی سلوک کی راہیں ہوں گی، لیکن بنیاد یہی ہے، احکامات جو ہیں ان پر
جس طرح کیے گئے ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے. فرمایا کہ قرآن کریم کا جوا اپنی گردنوں پر اٹھاؤ کہ شریر ہلاک ہوگا اور سرکش جہنم میں گرایا جائے گا, پر جو غریبی سے گردن جھکاتا ہے وہ موت سے بچ جائے گا. دنیا کی خوشحالی کی شرطوں سے خدا تعالیٰ کی عبادت مت کرو کہ ایسے خیال کے لیے گڑا درپیش ہے, بلکہ تم اس لیے اس کی پرستش کرو کہ پرستش ایک حق خالق کا تم پر ہے. چاہیے پرستش ہی تمہاری زندگی ہو جاوے اور تمہاری نیکیوں کی فقط یہی غرض ہو کہ وہ محبوب حقیقی اور محسن حقیقی راضی ہو جاوے, کیونکہ جو اس سے کم تر خیال ہے وہ ٹھوکر جو اس سے کم تر خیال ہے وہ ٹھوکر کی جگہ ہے. اللہ کرے کہ اس رمضان میں ہم اس نقطے کو بھی سمجھتے ہوئے محسن حقیقی کو راضی کرنے والے بن جائیں. بس رمضان کے ساتھ دعاؤں کی قبولیت, احکامات کی پابندی, ایمان میں مضبوطی اور ہدایت کے حصول کو جوڑ کر جو اللہ تعالیٰ نے ہماری اس طرف توجہ مبذول کروائی ہے کہ میں تو اپنے بندوں کی بہتری اور ان کو آفات مصائب اور عذاب سے بچانے کے لیے ہر وقت تیار ہوں, لیکن بندوں کو بھی اپنا حق بندگی ادا کرنا ہوگا. اپنے آپ کو میرے خالص بندوں کی یا خاص بندوں کی طرف منسوب کر کے تمہیں بھی ان باتوں کے بجا لانے کی کوشش کرنی ہوگی, اس تعلیم پر عمل کرنا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے خدا تعالیٰ کی مخلوق کے لیے لائے ہیں یا لاتے ہیں, تاکہ دنیا میں عباد الرحمن کی کثرت نظر آئے, تاکہ ان عباد الرحمن کی وجہ سے دنیا پیار محبت اور امن کا گہوارہ بنے, تاکہ اس دنیا میں جنت کے نظارے نظر آئیں. بس ہمارا ایمان میں مضبوطی کا دعویٰ, زمانے کے منادی کو سننا اور قبول کرنا, مخلوق خدا سے ہمدردی کا اہم فریضہ جو الہی جماعتوں کے سپرد کیا جاتا ہے, ہم سے اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے خالص بندوں میں شامل ہوں, ان بندوں میں شامل ہوں جن کی دعائیں خدا تعالیٰ قبول فرماتے ہیں, ان بندوں میں شامل ہوں جو اپنی حالتوں میں انقلاب پیدا کرتے ہیں, ان بندوں میں شامل ہوں جو مخلوق کی ہمدردی کی وجہ سے اسے برائیوں اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بھی بچانے کی کوشش کرنے والے ہوتے ہیں. بس یہ رمضان ہمیں انہی باتوں کی ٹریننگ دینے اور ہمیں حقیقی عبد بننے کے معیار حاصل کرنے اور اپنے ایمانوں میں مضبوطی اور جلا پیدا کرنے کے لیے آیا ہے. بس خوش قسمت ہوں گے ہم اگر اس سے بھرپور فائدہ اٹھا لیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. دنیا کو آج فسادوں سے بچانے اور تباہی کے گڑھے میں گرنے سے بچانے کے لیے کسی دنیاوی ساز و سامان کی ضرورت نہیں, جیسا میں نے کہا نہ کام آ سکتا ہے, صرف اور صرف ایک ہتھیار کی ضرورت ہے اور وہ دعا کا ہتھیار ہے. بس اس رمضان میں جہاں اپنے لیے, اپنی نسلوں کے ایمان اور تعلق باللہ کے لیے دعائیں کریں, اس دنیا کو تباہی سے بچانے کے لیے بھی دعائیں کریں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مسلمانوں کی بڑی خوش قسمتی ہے کہ ان کا خدا دعاؤں کو سننے والا ہے, لیکن اس بات کا حقیقی ادراک بھی آج صرف احمدیوں کو ہی ہے. اور جب ہمارا خدا دعاؤں کا سننے والا ہے تو مایوسی کی کوئی وجہ نہیں, اور یقینا ہم مایوس نہیں اور اس یقین پر قائم ہیں کہ انشاءاللہ تعالی وہ تمام باتیں ضرور پوری ہوں گی جو جماعت کی ترقی سے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائی ہیں انشاءاللہ. اور یقیناً وہ دن انشاءاللہ آئیں گے جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا دنیا پر لہرائے گا اور خدا تعالیٰ کہ ان بندوں کی اکثریت ہوگی جو رشد و ہدایت پانے والے لوگ ہیں. پھر میں یاد دہانی کرواتا ہوں کہ اس دعا کو کبھی نہ بھولیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل رکھے جو اس کے ہدایت یافتہ اور خالص بندے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رمضان کے فیض سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرماتا رہے. آج پھر میں کچھ نماز جمعہ کے بعد جنازے پڑھاؤں گا. ایک جنازہ ہے مکرم صوبیدار ریٹائرڈ
राजा मोहम्मद मिर्ज़ा ख़ान साहब रोबा का, जिनकी 4 अगस्त को 90 साल की उम्र में वफात हुई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये फ़ौज में रहे और दूसरी जंग अज़ीम में भी थे फ़ौज में, फिर पाकिस्तान बनने से कुछ अर्सा कबल हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु अन्हु के कादियान आ गए, वहाँ रहे, वहाँ आपकी सोबत से फैज़ पाते रहे। फुरकान बटालियन में भी आपको खिदमत की तौफीक मिली और 1953 में भी बास आम काम अंजाम देने की तौफीक मिली। तहज्जुद गुजार, तलावत के पाबंद, नमाज़ों की पाबंदी और कनात करने वाले और कनात शार मुतवक्कल इंसान थे और दावत इल्ला का भी एक जोश था आप में, खिलाफत से बड़ा ताल्लुक था और हर प्रोग्राम को जो खलीफा वक्त का होता था बड़े गौर से देखते सुनते और याद रखने की कोशिश करते थे। मूसी थे, इनके 3 बेटियां और 2 बेटे हैं। एक बेटे राजा मुनीर अहमद साहब जामिया अहमदिया रबा के जूनियर सेक्शन के प्रिंसिपल हैं और दूसरे राजा मुहम्मद यूसुफ साहब अमूर ख्वाजा के सेक्रेटरी हैं जर्मनी के। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए। दूसरा जनाजा है अमीना बेगम साहिबा एलिया शेख नज़ीर अहमद साहब रदारुल रहमत रब्बा का, ये भी 7 अगस्त को वफात पा गई थी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और ये रब्बा के इब्तदाई मकीनों में से थीं जो कादियान से हिजरत करके आए थे। नेक खुश अखलाक दीन का जज्बा रखने वाली मुखलिस और फिदाई खातून थीं, खिलाफत से वफा और इश्क का ताल्लुक था। मोहल्ला की सतह पर 50 साल से ज़ायद लजना की मुख्तलिफ शोबों में खिदमत की तौफीक पाई और आला कारकर्दगी पर संदात भी हासिल की। बच्चों की तरबियत, तालीम तरबियत अपने अलावा बच्चों की थी, जो इसके अलावा मोहल्ले के बच्चों और को कुरान करीम भी पढ़ाती रहीं। इनके बेटे मुकर्रम शेख मुबारक अहमद साहब नाज़िर बैतुलमाल अहमद रवा हैं और दूसरे शेख मुनीर अहमद साहब जर्मनी में हैं, जो अंसारुल्लाह जर्मनी के दावत अल्लाह की कायद हैं और एक इनके दामाद मुरब्बी सिलसिला भी हैं। हमसायों से भी इनका बड़ा अच्छा ताल्लुक था, खलूस का वसीयत की हुई थी इन्होंने। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे। ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ